وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل أين حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد اللهم صل اللهم اللهم صل على محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاہو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام خلق کائنات توڑا اس پاک دربار چورایا منظور فرمائے میرے واجب الاحترام بابا جی خضر شادی انہوں نے بھائیاں دی انہوں نے بچیاں دی سید سعید نو اس محنت نو خالق مالک اپنے دربارے زیوکار شرف قبولیت عطا فرمائے جتنے بزرگ بھائی بچے ماما بہنا بیٹیاں تشریف فرماؤ مولا تانو اس ظالم دور وچ کسے دا محتاج نہ کرے بیماری ہے بیمارے کربلا تو صدقہ اجر جڑے مومنین و مومنات بیمار نے تخصیص نہ میرا بھائی حضرت مہدی صاحب ریاور بیمار نے مالک ان سے تندرستی عطا فرمائے بلکہ جڑے پریشان حال مومن نے بالتخصیص میرا بھائی حاجی ظاہر جاپان اس پریشان ہے مالک اس نے اسی پریشانی دور فرما لکھا دعوان دی کو دعا ہے امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی اسی پاگل نہیں کملے نہیں سینس لیس نہیں اللہ سلامت رکھے آپ جناب سیدہ تن کسے دا محتاج نہ کر بارہ وعیدے پہنے رات دے ہر آدمی کو نیند آ جاتی ہے بہت سارے بزرگ بھائی بچے ماما بہنہ بیٹیاں بچیاں لے کے بیٹھیاں نے بزرگ بیٹھے اے چھوٹا بچہ ہوئے کو سامن اللہ زندگی کرے اے کیوں ہے ایسا قبلہ جو میں نے خیرات ملی حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں مالک اس دعوی دعویٰ فرمائے حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں قبلہ سائیں بابا جی حسینی ہون آستے حسینی ہون آستے مسلمان ہونا ضروری نہیں انسان ہونا ضروری ہے حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں حسینیوں نے کیا ہے وعدہ جو سیدہ سے نبھا رہے ہیں
یا علی مالک تن سلامت رکھے، یا علی مدد حق ہے۔ حسین علیہ السلام کعبے دا سلام کیتا، تواڈی اللہ زندگی کر، ہر چیز امام مبین نال کلام کر دی۔ کعبے دی دیوار جو آیا حسین بادشاہ، خیر ہاں میں جا رہا ہوں، بادشاہ چند دن رہ گئے نے حج پڑھ کے چلے جانا۔ حسین علیہ السلام فرمایا، کعبہ اگر میں جا رہا ہوں نا تو میرے پیش نظر تیری حرمت ہے، یہ تیری حرمت پامال کرنا چاہتے ہیں، تو میں حسین نہیں چاہتا اس امر جگہ دے قیامت تک قتل ہو۔ میں اس نے عمرے ہی تبدیل کر دیتا ہے۔ بابا جی لوگ آتے ہیں کہ لو جی حج پڑھ کے جانے کی ہونا سی، تیرا دماغ ٹھیک نہیں، حکیم دا کوئی فیل حکمت تو خالی نہیں ہوندا۔ حسین علیہ السلام نے اس نو حج حج نو عمرے کیوں تبدیل کیتا؟ شعر عرض کر لگا، یہ حج کو عمرے میں زندگی کرے۔ میں بسم اللہ کرا، یا اللہ پاک آج دے ذکر دا صدقہ جڑے تیرے حسین نال پیار کر دے، جنہ کو اپنے شیعہ نے یا سنی نے، جنہ کو گھر نہیں مالک انہوں اپنے گھر دے، مومن نو گھر ملے با جی، وہ تو پھر گھر دن بٹھا کے نا آدھا بھی گھر سنو مولا نے گھر دے دیتا ہے، اے ڈیسائیڈ کرو علم لانا کتھے ہے۔ تواڈے کول شاید تصویر نہیں آئی، نہیں آئی تو میری گڈی چ میرے موبائل ہی تصویر ہے۔ میرے دوست لندن ہیتھرو ایئرپورٹ تے تواڈی اللہ زندگی کرے ترے جھنڈے لگے نے، ایک انہاں دے ملک دا، ایک ایئرپورٹ دا، درمیان غازی دا عالم۔ نہ بخاو، نہیں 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 دل نہ کرے تو نعرہ نہ مار، اللہ تواڈی زندگی کرے، مالک عزت اضافہ کرے۔ میں بابے نوں آکھیا کہ مینوں جلدی پڑھاؤ ذرا، میں شاگرد دے جا کے ڈیوٹی دینی ہے، اتنی بھی جلدی نہیں کہ تو چپ کر جاوے تو میں چپ کر کے چلا جاؤں۔ میں دعا لئیے، میں جتیاں سدیاں کیتیاں جی بھائی جان، کتنے کتنے تھریڈ آئے، علم لا دیو اس نو سوٹی تے کپڑا نہ سمجھی، اس نو سوٹی تے کپڑا نہ سمجھی، نہ نہ بالکل نہ نہ، اے ہے کیا جو مینو خیرات ملی، یہ شہر شاہ زندگی کرے، یہ شہن شاہ بابا کا پرچم حسین کی ہے فدا کا پرچم، یہ شہن شاہ بابا کا پرچم حسین کی ہے فدا کا پرچم، حسین زندہ یزید مرتا بڑی اللہ زندگی کرے۔ یا علی یا علی، بسم اللہ بھائی،
اللہ سلامت رکھے. یا علی میرا بیٹا شیر سنتے دعا کریں گے بی بی. اللہ میرا بیٹا ہے لاہوروں آیا, اللہ زندگی کرے گی. عرش تے اعلان ہو رہے ہیں, شیر سنا جی, عرش تے اعلان ہو رہے ہیں, اعلان ہو رہے ہیں, اعلان ہو رہے ہیں, کیڑا یہ چاند تاروں سے جا کے نارائن جی ماننا جی چودہ دی زواری دی مول لگ جاوے دونے ہاتھ چا کے دمس کلندر علی دمس کلندر دیکھ اتنے ہی بولو لیکن ہی بولو لیکن ہی بولو ہو جنہیں نعرے دا جواب نہ دیتا اب مولا حسین دی قسم ہے انہیں بارڈر تو واپس آئے جی انہیں بارڈر کراس نہیں کرنا دونے ہاتھ چا کے کر کے مل کے نعرہ حیدری. اللہ تیری زندگی کرے مالک. بس میں بہت زیادہ پڑھتا ہوں, ایک کسی دہر پڑھا ہاں. اچھا جی لو جی لو جی میرے بیٹے دا حکم ہے دو سطرہ پڑھ دو, دو نہیں پانچ پڑھا. ہر جائے علی علی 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 ہر جائے زخمی سید
ہر پتھر تے تیر دا زخمی سید او جڈا بن وچ زین تو لے گئے جے تے خنجر نہیں آیا گردن تے شاہ آمین محترم آج کی